बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। कल एक पाकिस्तानी सियासत में तारीख़ी वाक़या हुआ है, बल्कि यूँ कहना चाहिए कि तारीख़ ने एक अहम मोड़ लिया है और इसके दूररस नताइज निकलेंगे और बहुत जल्द इनके आसार, इन नताइज के आसार आपको नज़र आएंगे। और ये वाक़या क्या है इस बारे में मैं बात करूँगा, लेकिन इसके साथ ही ये जो पीडीएम ने जलसों का ऐलान किया है, जिस पर लोग पूछ रहे हैं कि ये जलसे इतनी लंबी लंबी तारीखों में क्यों दिए गए हैं, 1 जून में, 1 जुलाई में, 1 अगस्त में। तो अर्ज़ यह है कि इन जलसों का कोई ताल्लुक़ मौजूदा हुकूमत के ख़िलाफ़ तहरीक से नहीं है। बज़ाहिर बताया यही गया है कि ये हुकूमत मुखालिफ तहरीक होगी और पीडीएम चलाएगा और उसमें जलसे होंगे, मुज़ाहरे होंगे। बिलाशुबा इन बड़े जलसों से पहले जो मुज़ाहरे होंगे और उनमें हुकूमत के ख़िलाफ़ भी जज्बात ज़ाहिर किए जाएंगे और महंगाई का इशू भी उठाया जाएगा। लेकिन इन जलसों का ताल्लुक़ एक और बहुत अहम मामले से है, वो भी मैं उस पर भी ज़िक्र करूँगा। लेकिन इससे पहले थोड़ा सा ये जो शहज़ाद अकबर वाला केस है, उसने जहांगीर तरीन ग्रुप को मुतहर्रिक कर दिया है और ये सिर्फ़ शहज़ाद अकबर की हमाकत की वजह से हुआ है। शहज़ाद अकबर की दरख्वास्त पर मरकज़ी हुकूमत ने पंजाब हुकूमत पर दबाव डाला कि वो नज़ीर चौहान जो पीटीआई के एमपी हैं और जहांगीर तरीन के ग्रुप से ताल्लुक़ रखते हैं, उनके ख़िलाफ़ केस दर्ज किया जाए, और वो केस दर्ज हो गया। अब इसके बाद उनकी गिरफ़्तारी का इम्कान भी है। तो ये केस दर्ज कराने के बजाय शहज़ाद अकबर अगर टीवी में आ जाते, प्रेस कॉन्फ्रेंस में आ जाते, जिस तरह के वो पहले रोज़ाना 3-3 प्रेस कॉन्फ्रेंस करते रहे हैं, तो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बस इतना सा ऐलान कर देते कि मैं मुसलमान हूँ और नज़ीर चौहान का इल्ज़ाम गलत है, तो बात ख़त्म हो जाती। लेकिन अब बात बढ़ गई है। कुछ दूसरे लोगों ने भी इस बात पर तवज्जो की है और ये मामला एक इशू बनता जा रहा है। शहज़ाद अकबर का कहना है कि नज़ीर चौहान के इल्ज़ामात से मेरी जान को ख़तरा है। तो इसमें सिर्फ इतनी अर्ज़ है कि जिन दफ़ात के तहत शहज़ाद अकबर ने नज़ीर चौहान के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज कराया है, उन दफ़ात के सबसे ज़्यादा मुस्तहक़ खुद शहज़ाद अकबर साहब हैं, क्योंकि इनका वतीरा ये था। पिछले 2.5 बरसों में हमने देखा कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में आते हैं और किसी भी शख्स की पगड़ी उतार कर रख देते हैं, उस पर इल्ज़ामात लगाते हैं और वो सारे इल्ज़ामात बाद में पता चलता है कि मन घड़त थे। कागज़ात इन्होंने खुद अपने दफ्तर में बैठकर बनाए होते थे और उन कागज़ात को लहरा कर वो उस शख्स की ऐसी की तैसी फेर देते और वो बेचारा अपनी सफाई देने के काबिल भी न रहता जिस पर ये इल्ज़ामात लगाते। ज़ाहिर है, आप किसी आदमी पर, शरीफ आदमी पर चोरी का इल्ज़ाम लगाते हो तो जवाब में क्या कहेगा? यही कि मैं चोर नहीं हूँ। और लोग उसकी बात का एतबार इसलिए नहीं करेंगे कि एक पुराना मुहावरा है कि चोर कभी नहीं मानता कि वो चोर है। ये मुहावरा तो सही है, लेकिन ये मुहावरा भी सही है कि जो बेगुनाह होता है वो भी कभी नहीं मानता कि मैं चोर हूँ। तो ये शहज़ाद अकबर ने जितनी लोगों की पगड़ियाँ उछाली, जितनी लोगों के ख़िलाफ़ हद तक के इज़्ज़त के केस बनाए और उनकी इज़्ज़त ख़राब की, उनको बदनाम किया, उनको रुसवा किया, टीवी प्रोग्रामों में 10-10 मिनट तक इल्ज़ामात की फ़हरिस्त सुनाई। तो जिन दफ़ात के तहत शहज़ाद अकबर ने नज़ीर चौहान पर केस किया है, उन दफ़ात के तहत सबसे ज़्यादा केस तो खुद शहज़ाद अकबर पर चलने चाहिए। तो शहज़ाद अकबर ने अपनी हमाकत से एक तो खुद को मुतनाज़िया बना लिया। अब अगर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में आकर तरदीद करते हैं कि मैं मुसलमान हूँ, तो उसकी वो अहमियत नहीं रहेगी। और दूसरी तरफ उन्होंने जहांगीर तरीन ग्रुप को फिर एक हिकमत अमली बनाने के लिए मजबूर कर दिया है। और किसी ने ये कहा है, पता नहीं इसमें कितनी सच्चाई है, कि जो कुछ हो रहा है ये स्क्रिप्ट के तहत हो रहा है। वल्लाह आलम। बहरहाल ये तारीख़ी वाक़या क्या है और इसका मरीम नवाज़ के उस बयान से क्या ताल्लुक़ है? मरीम नवाज़ ने एक बयान दिया है और उस बयान में वही बातें की हैं जो हम अरसे से कहते आए हैं कि अब जो कुछ हमें नज़र आ रहा है, तब्दीली के इम्कानात, और तब्दीली से मुराद इमरान हुकूमत की का ख़ात्मा नहीं, ये तो जाली हुकूमत है, बेकार, बेख्तियार, सिर्फ लूट मार के लिए बिठाई हुई है। इस हुकूमत का बदलना तब्दीली नहीं। तब्दीली ये है कि पाकिस्तान का जो सियासी कल्चर 70-72 साल से चला आ रहा है, जिसमें ये तय कर दिया गया है कि हक़ हाकमियत अवाम का या पार्लियामेंट का इख्तियार नहीं है और हक़ हाकमियत चंद चुनिंदा अफराद को है, उनके अलावा किसी को नहीं है, और आईन पाकिस्तान की कोई अहमियत नहीं है। तो ये बयानिया जो था, ये जो एक पॉलिसी थी रियासत की, वो अब तब्दील होने वाली है और बहुत जल्दी इन तब्दीलियों के मज़हर जो है हमें नज़र आना शुरू हो जाएंगे। तो ये सारी तब्दीलियाँ उस जद्दोजहद का समरा है जिनका फैसला कुन आगाज़ नवाज शरीफ ने अपनी वज़ारत उज़्मा से बरतरफी के बाद वोट को इज़्ज़त दो का नारा लगा कर किया। और मरियम ने क्या बयान दिया? मरियम से पूछा गया कि आप मुज़ाहमत की पॉलिसी चलाएंगी या मुफाहमत की पॉलिसी चलाएंगी?
تو انہوں نے ایک جملے میں اس ساری جدوجہد کا عنوان بیان کر دیا، اور ان حالات کی اگر کتاب لکھی جائے تو اس کا دیباچہ رقم کر دیا ایک فقرے میں یہ کہہ کر کہ مفاہمت تبھی ہوگی جب مزاحمت ہوگی، یعنی مزاحمت کے بغیر کسی ثمرے کی توقع رکھنا ایک حماقت ہے اور قربانی دینی پڑتی ہے، جدوجہد کرنی پڑتی ہے۔ تو نواز شریف نے جو ووٹ کو عزت دو کر نعرہ لگایا تھا، وہ اس نے 70 سال سے پاکستان پر مسلط استحصالی اور جابرانہ نظام کی چولیں ہلا کر رکھ دی ہیں، اور اب یہ نظام ہل رہا ہے۔ تو اب جو کچھ ہوگا، مفاہمت ہو، چاہے وہ حکمت عملی ہو، چاہے وہ جس کو پریگمیٹزم کہتے ہیں کہ اس میں عملیت پسندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کچھ بہت ساری چیزوں سے پیچھے ہٹنا پڑتا ہے، جو بھی ہو، یہ سارے مرحلے جو ہیں یہ اس تحریک کے آغاز کے بعد سے پیدا ہونے والے حالات کا نتیجہ ہیں کہ یہاں تک قوم پہنچی ہے کہ اب حقوق کی منزل کم سے کم نظر آنا شروع ہو گئی ہے۔ اور تاریخی واقعہ یہ ہے کہ پی ڈی ایم کے قائدین نے صحافیوں پر حملوں کی مذمت کی ہے، اور جو لوگ گھروں میں گھس کر مارتے ہیں ان پر تنقید کی ہے، اور اس مسئلے کو اٹھانے کا فیصلہ کیا ہے، اس پر احتجاج کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور ان صحافیوں کے گھروں پر جا کر اظہار یکجہتی کیا ہے جن پر حالیہ دنوں میں حملے ہوئے ہیں۔ مثلا ابصار عالم، ان کو گولی ماری گئی، اور اسد طور، جن کو گھر میں گھس کر لاٹھیوں اور ڈنڈوں سے مارا گیا اور ان کی ٹانگیں اور بازو توڑنے کی کوشش کی گئی، اور پھر ان کو بیڑیاں پہنا کر چھوڑ دیا گیا۔ ابصار عالم کا جرم تو پہلے سے معروف ہے۔ اسد طور کے بارے میں اتنی شہرت نہیں ہوئی، الزامات کی واقعی کی شہرت تو ان کی ابصار عالم سے بھی زیادہ ہو گئی، لیکن الزامات جو ان پر تھے وہ یہ تھے کہ ایک تو انہوں نے جسٹس فائز عیسیٰ کی حمایت کی تھی، ان کے کیس کی رپورٹنگ کی تھی، اور رپورٹنگ میں یہ بات ظاہر ہو جاتی تھی کہ فائز عیسیٰ کے خلاف سازش کرنے والے کون ہیں۔ اور دوسرا ان پر بڑا الزام یہ تھا کہ انہوں نے وہ جنرل عاصم باجوہ کے جو پزے کا کاروبار ہے اس کی تفصیلات سے لوگوں کو آگاہ کیا تھا۔ تو ان دو جرائم کی انتباہی سزا انہیں دی گئی، لیکن اندازہ یہ نہیں تھا کہ اس پر اتنا زیادہ رد عمل ہوگا۔ پاکستان کی تاریخ میں کسی صحافی پر حملے کا اس سے پہلے اتنا بڑا رد عمل سوشل میڈیا پر نہیں ہوا، حالانکہ پریس میں ممانعت تھی کہ اس واقعے کی ایک سطر خبر بھی شائع نہیں ہوگی۔ ٹوٹل بلیک آؤٹ کیا گیا ٹی وی پر اور اخبارات پر۔ اور لطیفہ یہ ہے کہ جب دلی کی تاریخ کے سب سے جھوٹے انسان نے بطور وزیر داخلہ یہ پریس کانفرنس میں کہا کہ اس واقعے کا اداروں سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو اس پریس کانفرنس کو تمام چینلز نے پوری تفصیل سے چلایا، اور اگر کوئی آدمی صرف ٹی وی چینل دیکھتا ہو تو وہ حیران ہوگا کہ یہ شیخ رشید کس واقعے کی تردید کر رہے ہیں، کس واقعے کی وضاحت کر رہے ہیں۔ شیخ رشید کو میں نے جھوٹا اس لیے کہا کہ اس نے خود 10 مرتبہ یہ اعلان کیا ہے کہ اب تک میں جھوٹ بولتا رہا ہوں، اور آئندہ سے میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ سچ بولا کروں گا۔ جو آدمی یہ اقرار کر لے کہ اس نے پوری زندگی جھوٹ بولا ہے، تو اسے اگر ہم سب سے بڑا جھوٹا کہیں، کم سے کم پنڈی شہر کا، پاکستان کا نہیں، کیونکہ پاکستان کا سب سے جھوٹا ہونے کا اعزاز ان کے قائد کے پاس ہے۔ تو یہ شیخ رشید کو تردید کرنا پڑ گئی، اور یہ اہم واقعہ اس لیے ہے کہ پاکستان میں اس سے پہلے صحافیوں پر حملوں کے خلاف بات کرنے کی جرت سیاستدانوں میں نہیں تھی۔ سیاستدان ڈرتے تھے، مسئلے سے کام لیتے تھے، اور کسی کو ناراض نہیں کرنا چاہتے تھے، چنانچہ صحافیوں کے خلاف حملوں پر وہ کبھی نہیں بولے۔ لیکن اب یہ اتنی بڑی جرت انہوں نے کی ہے، اتنا بڑا تاریخی اقدام اٹھایا ہے کہ آئندہ کے لیے اس قسم کے واقعات کی روک تھام کا ایک امکان پیدا ہو گیا، اور یہ روک تھام صرف ان صحافیوں کے حد تک نہیں رہے گی، بلکہ معاملہ بہت دور تک جائے گا۔ جیسا کہ ابھی 4-5 دن پہلے غالباً 26 مئی کو اقوام متحدہ کے ورکنگ گروپ نے پاکستان کی گورنمنٹ کو ایک خط لکھا، جس میں جبری گمشدگیوں اور لاپتہ افراد کو لاپتہ کرنے اور انسانی حقوق کی وائلیشن پر احتجاج کیا گیا، اور اس کا سخت نوٹس لے کر حکومت سے مطالبہ کیا گیا کہ وہ ان اقدامات کا بندوبست کرے۔ اس خط میں خاص طور پر سندھ کا ذکر کیا گیا، جہاں سے کئی ہزار افراد اس لیے اٹھا کر لاپتہ کر دیے گئے کہ وہ آئین کے مطابق صوبوں کو ان کا حصہ یا ان کے حقوق دینے کا مطالبہ کر رہے تھے۔ ان کئی ہزار افراد کا ابھی تو کچھ پتہ نہیں وہ کہاں ہیں، وہ کتنے زندہ ہیں، کتنے زندہ نہیں ہیں، اور وہ باقی ماندہ کب رہا ہوں گے۔ بلوچستان میں بھی اسی طرح ہزاروں افراد لاپتہ ہیں۔ تو یہ پی ڈی ایم صرف صحافیوں کا نہیں بلکہ لاپتہ افراد کا ایشو بھی اٹھانے والی ہے، اور یہ وہ ایشو ہے جس کی کوریج پر پاکستان کی میڈیا پر پوری مکمل پابندی ہے۔ اخبارات میں کوئی خبر نہیں چھپ سکتی، ٹی وی پر کوئی پروگرام نہیں ہو سکتا، ٹی وی پر کوئی ٹکر نہیں چل سکتا۔ لیکن اب پی ڈی ایم نے اسے اٹھایا ہے، تو یہ گویا کہ
اس جبر کا جو نظام ہے اس کی بنیادیں کمزور ہونے کا ایک ثبوت مل گیا ہے، ایک مظاہرہ ہو گیا ہے۔ تو یہ ایک بہت اہم موڑ ہے۔ اور ناظرین، وہ یہ جلسے ہیں، ان کا تعلق میں نے کہا کہ عمران کی حکومت کے خلاف تحریک سے نہیں ہے۔ یہ جلسے اگلے الیکشن کے حوالے سے کچھ اہم مطالبات اٹھانے کے لیے کیے جائیں گے، اور اشارہ میں کر رہا ہوں کہ ان مطالبات میں کئی مطالبات ہوں گے، لیکن ایک اہم مطالبہ یہ ہوگا کہ بعض افراد کی موجودگی میں الیکشن ہمیں قبول نہیں ہے۔ یہ بہت بڑی بات ہے جو میں نے اشارتاً کر دی ہے، آپ اسے سمجھ جائیے اور آنے والے دنوں میں دیکھیے کہ پاکستان کی فضا کس طرح ڈرامائی طور پر تبدیل ہو رہی ہے۔ خدا حافظ۔